عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. دور شرعية تن فقیحا آپ تمام کا خیر مقدم. آج کے درس میں انشاءاللہ الاربعون النووی کی ساتویں حدیث ہم لوگ پڑھیں گے. عن ابي رقية تميم بن اوس الداري رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. ابو رقية تميم بن اوس الداري رضي الله تعالى عنه سے روایت ان النبي صلى الله عليه وسلم قال کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: الدین النصیحہ، دین خیرخواہی کا نام. قلنا لمن یا رسول اللہ، صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے نبی کن کے لیے؟ آپ نے جواب دیا: قال للہ ولی کتابہ ولی رسولہ ولی ائمت المسلمین وعامتہم. یہ خیر خواہی اللہ کے لیے، اللہ کے کتاب کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے، ائمت المسلمین، ائمہ مسلمین کے لیے، مسلمانوں کے ائمہ کے لیے، وعامتہم اور عام مسلمانوں کے لیے. یہ دین خیرخواہی کا نام ہے. کن کے لیے؟ اللہ کے لیے، اللہ کی کتاب کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے، مسلمانوں کے ائمہ کے لیے اور عام مسلمانوں کے لیے خیرخواہی کا نام. حدیث کے اندر جو الفاظ آئے ہیں تقریباً سب کے سب معروف ہیں، مشہور ہیں. ایک لفظ ہے النصیحہ اور ایک لفظ ہے عامتہم، عامتہم، عامہ. عامہ کا مطلب عوام الناس، عام مسلمان. النصیحہ کس کو کہتے ہیں؟ ہم نے اس کو اردو میں ترجمہ کیا، خیرخواہی کا نام ہے. کہ دین خیرخواہی کا نام ہے. الدین النصیحہ، دین پوری کی پوری نصیحت ہے، یعنی خیرخواہی. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خیرخواہی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نصیحہ کا مطلب ہوتا ہے اخلاص الشیء، کسی چیز کا خالص ہو جانا، مخلص ہو جانا. اسے فرمایا گیا کہ اللہ کے لیے نصیحت ہے یہ دین، اللہ کے لیے خیرخواہی کا نام ہے، مطلب
اللہ کے لیے بندہ مخلص ہو جائے، ایسے ہی اللہ کی کتاب کے لیے، ایسے ہی اللہ کے رسول کے لیے، ائمۃ المسلمین کے لیے اور عام لوگوں کے لیے. دراصل جب آدمی کسی کے لیے مخلص ہوتا ہے، آپ میرے لیے مخلص ہو گئے، میں آپ کے لیے مخلص ہو گیا، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے جو حقوق ہیں اس کی ادائیگی کریں اور آپ کے بارے میں ذرہ برابر نقصان نہ سوچیں. اگر آپ میرے خیرخواہ ہیں یا میں آپ کا خیرخواہ ہوں، تو اس کا مفہوم یہ ہو گیا کہ ہم ذرہ برابر ایک دوسرے کا نقصان نہ سوچیں. اب وہ نقصان کئی قسم کا ہو سکتا ہے، مثلا آپ کے کچھ حقوق میرے اوپر ہیں، اگر میں ان حقوق کی ادائیگی نہیں کرتا تو یہ آپ کو نقصان، یا اس کے علاوہ آپ کوئی ایسا قدم بڑھانے جا رہے ہیں جو آپ کے لیے مضر ہے، تو ایسے موقع پر اگر میں خیر خواہ ہوں تو آگے بڑھ کر کے میں آپ کو روک دوں گا. تو یہ اخلاص کا نتیجہ ہے کہ میں آپ کے لیے مخلص ہوں، اس لیے تمام کام کر رہا ہوں. بسا اوقات بعض لوگ ظاہری طور پر ہمارے لیے خیر خواہی کرتے ہیں کہ ہمیں بھلائی کی باتیں بتا دیں گے، بھلائی کا راستہ بتا دیں گے، لیکن دل میں کچھ اور ہے، تو اس کو خیرخواہی کا نام نہیں دیا جا سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ مخلص نہیں ہے. خیرخواہی وہ ہے جو دل میں اخلاص کے ساتھ شروع کیا جائے کہ ہم اگر کسی کو بھلائی پہنچانا چاہتے ہیں تو پورے دل کے ساتھ، ایسا نہیں کہ ظاہری میں کچھ ہے اور باطن میں کچھ ہے. الدین النصیحہ، یہاں پر فرمایا گیا، صحابہ کرام نے سوال کیا، قلنا لمن یا رسول اللہ، یہ کس کے لیے خیر خواہی کا نام ہے؟ تو پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، للہ ولی کتابہ ولی رسولہ ولی ائمۃ المسلمین وعامتہم، یہ پانچ لوگوں کے لیے. اب ان میں اگر آپ غور کریں گے، اگر ان پر، ان پانچوں کے حقوق کی ادائیگی کر دی جائے، ان کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کر دیا جائے، پھر کوئی بچتا نہیں، یہی مکمل دین ہو جاتا ہے. اللہ کا جو حق ہے اللہ کو دے دیا، رسول کا جو حق ہے وہ رسول کو دے دیا، اللہ کی کتاب قرآن کریم کا جو حق ہے وہ قرآن کریم کو دے دیا، ائمۃ المسلمین کو دے دیا، عوام الناس کو دے دیا، کوئی بچا؟ ہمارا جو سماج و معاشرہ ہے اس میں کچھ ائمہ ہوں گے اور کچھ عوام ہوں گے. اور بات کی جا رہی ہے کہ یہ دین خیرخواہی کا نام ہے کن کے لیے؟ ولی ائمۃ المسلمین و عامتہم، عوام الناس کے لیے بھی ہو گیا اور ائمہ دین کے لیے بھی، ائمہ کے لیے بھی ہو گیا. اور یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ خیر خواہی ہم کس طریقے سے کر سکتے ہیں. ظاہر سی بات ہے اللہ ہمارے نقصان اور فائدے کا مالک ہے، اللہ ہمیں بھلائی پہنچاتا ہے اور ہمیں نقصان سے بچاتا ہے. ہم اللہ رب العالمین کے ساتھ خیر خواہی کیسا کر سکتے ہیں؟ کیا ہم اللہ کو کچھ فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ اللہ کو ہم کچھ فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ جی نہیں. اللہ رب العالمین کو کسی نقصان کا خدشہ ہے یا ہم اس کو نقصان سے بچا سکتے ہیں؟ نہیں. الحمدللہ اللہ کو تو نقصان کا خدشہ بھی نہیں ہے کہ کسی جانب سے اس کو نقصان پہنچ سکے، وہ ان تمام چیزوں سے مستغنی ہے، اسے نہ تو کسی کی مدد کی ضرورت ہے اور نہ اس کو کسی سے ڈر ہے، خوف ہے. پھر اس کے ساتھ خیر خواہ، اللہ رب العالمین کے ساتھ خیر خواہی کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس میں دو چیز ہیں، ایک تو اللہ پر جیسے ایمان لانا چاہیے، اس طریقے سے ایمان لایا جائے جس کو ہم توحید کا نام دیتے ہیں. اب توحید میں
آپ نے پڑھا ہوگا توحید ربوبیت ہے، توحید الوہیت ہے، توحید اسماء و صفات ہے، یہ تین اقسام معلوم ہیں توحید کی، تین قسمیں آپ کو معلوم، اور کن بھائیوں کو معلوم؟ ماشاء اللہ سب کو تقریباً معلوم، آپ کو نہیں معلوم؟ الحمدللہ آپ علم کے لیے آئے، انشاءاللہ معلوم ہو جائے گا، آپ یہاں تک آ گئے. ابھی کتنے لوگ ہیں جو ان چیزوں کو نہیں جانتے اور ہیں مسلمان؟ جب ہم نہیں جانیں گے تو اللہ کے ساتھ خیر خواہی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. دیکھیے اس میں تین لفظ آیا ہے، توحید ربوبیت، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات. ربوبیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو انتظام کو چلا رہا ہے وہ رب ہوا کرتا ہے، یہ رب سے ربوبیت ہے، رب سے ربوبیت ہے. رب وہ ہوتا ہے جو نظام کو چلاتا ہے. اس کائنات کا رب اللہ رب العالمین، رب العالمین الحمدللہ رب العالمین، ٹھیک. اس پوری کائنات کو رب چلا رہا ہے، رب کا نظام نافذ ہے، صبح و شام، رات و دن کیسے ہوگی وہ اللہ کے نظام کی تابع. سورج، ستارے، سیارے، چاند، یہ اللہ رب العالمین ضرورت کے تحت کب نکلنا ہے، کیسے نکلنا ہے، کس سمت میں نکلنا ہے وہ اللہ کے حکم سے چلنا ہے. ایسے ہی دنیا میں کائنات کے اندر جو بھی مخلوق ہیں ان کی ضروریات کیا ہیں، ان تمام چیزوں کو بھی اللہ رب العالمین ان کی ضروریات کی تکمیل کرتا ہے. یہ رب ہونے کا مفہوم ہے. جب ہم کہتے توحید الربوبیہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ رب ہونے کے اعتبار سے، ہاں بند کر دیں بیٹھ، ایک جب ہم کہتے ہیں توحید الربوبیہ تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ رب ہونے کے اعتبار سے اللہ کو اکیلا ماننا. رب کا مطلب میں نے سمجھایا، اس کائنات کو چلانے والا، نظام، تربیت، ضروریات کی تکمیل کرنے والا، یہ رب ہوا کرتا ہے. تو رب ہونے کے اعتبار سے اللہ کو اکیلا ماننا، یعنی اللہ کے علاوہ کوئی اور رب نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی اور رب نہیں. اب دنیا چل رہی ہے، ہوا کا چلانا، رزق کا نازل فرمانا، بارش کو نازل فرمانا، لوگوں کو اولاد دینا، موت و زندگی دینا، بیماری و شفا دینا، یہ تمام چیزیں اللہ کا کام ہے، رب کا کام ہے. ان تمام چیزوں میں ہم مانیں کہ اللہ ہی اکیلا رب ہے، اس کے علاوہ کوئی اور یہ کام نہیں کرتا، اگر جو ہے ہم اس کو مانتے ہیں تو اسے کہتے ہیں توحید الربوبیہ. ایک ہوتا ہے توحید الوہیت، الوہ وہ عبادت سے ہے، الہ سے ہے، اسی سے اللہ ہے، مطلب عبادت کے لیے صرف اور صرف اللہ ہی کی عبادت کرنا، عبادت کے لیے صرف اللہ کو مستحق جاننا. اب عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہیں، قیام کرنا ہے، رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے، دعا کرنا ہے، نظر و نیاز کرنا ہے، فاتحہ کرنا ہے، یا جو ہے منت ماننا ہے، قربانی کرنا ہے، صدقہ خیرات کرنا ہے، یہ تمام کام عبادت کے ہیں. حج کرنا ہے، روزہ رکھنا ہے، یہ تمام کام عبادت کے ہیں. ان تمام عبادتوں کا مستحق صرف اور صرف ایک ذات، کون؟ اللہ. یہی ہے توحید الوہیت. اگر ایسا معاملہ آ گیا کہ ہم لا الہ الا اللہ جب پڑھتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عبادت کا مستحق صرف اور صرف اللہ ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں،
تو توحید الوہیت کا مطلب یہ ہوا کہ عبادت کا مستحق صرف اور صرف اللہ کو ماننا. یہ رکوع ہم کریں گے تو صرف اللہ کے لیے، کسی اور جگہ کسی اور کے لیے ہم نہیں جھک سکتے. اس سجدہ کریں گے تو صرف اور صرف اللہ کے لیے، کہیں اور اپنی پیشانی کو نہیں جھکائیں گے. دعا کریں گے تو صرف اللہ سے، کسی اور سے دعا نہیں، کیونکہ یہ عبادت کے کام ہے. عبادت کی تمام تر قسموں کو صرف اور صرف اللہ کے لیے مان لینا، اس کو کہتے ہیں توحید الوہیت. الوہیت اس کے بعد نمبر آتا ہے توحید اسماء و صفات. اللہ رب العالمین کی اسماء معنی نام کہتے ہیں، نام اسماء اسم کی جمع، شاید آپ لوگوں نے پڑھا ہو نام. اللہ رب العالمین کے بہت سارے نام ہیں. صفات کوالٹی، ہر شخص کی کچھ نہ کچھ صفات ہوتی ہیں. مطلب کوئی پڑھنے والا ہے، کوئی پڑھانے والا ہے، کوئی کھیلنے والا ہے، کاروبار کرنے، یہ سب صفات ہیں اس کی. تو اللہ رب العالمین کے بہت سارے اسماء و صفات ہیں. بعض روایت 99 اس سے اوپر کا تذکرہ، 99 یا اس سے اوپر کا تذکرہ آتا ہے سب ملا کر کے. تو اب وہ اسماء و صفات ہیں تو اس جیسی صفت کسی اور میں نہ ماننا، اس جیسی صفت کسی اور میں نہ ماننا، ایسی صفت میں صرف اللہ ہی کو ماننا کہ وہی اس طریقے کے صفات کا مالک ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں. اس جملے کو سمجھنے کے لیے اس طرح سمجھ لیں، مثلا اللہ رب العالمین کی بہت ساری صفات ہیں. ان اللہ سمیع بصیر، اللہ سننے والا ہے اور اللہ دیکھنے والا ہے. ایک انسان بھی سنتا ہے اور دیکھتا ہے، لیکن اللہ کا سننا اور ایک انسان کے سننا میں اتنا زیادہ فرق ہے کہ ہم آپس میں اس کا موازنہ بھی نہیں کر سکتے. یا دیکھنے کی بات ہے تو دیکھنے میں بھی انسان دیکھتا ہے، لیکن اللہ جیسا جس طرح دیکھتا ہے انسان تصور بھی نہیں کر سکتا. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ، یا اللہ کا علم، ایک عالم اللہ رب بندہ بھی ہوا کرتا ہے، علم والا ہوا کرتا ہے، لیکن اللہ جیسا علم کسی اور کے پاس نہیں. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ایک چٹان بلکہ آیت کریمہ، یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل فی تک، یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل فتکن فی سخرت او فی السما او فی الارض یأتی بها اللہ. کہ ایک چھوٹے ذرے کے برابر کوئی چیز ہے اور وہ ایک چٹان کے اندر ہے، چاروں طرف سے پیک ہے، یا زمین کی کسی تہ میں ہے. اللہ کو پتا ہے کہ وہ وہاں، وہ کس حالت میں وہاں ہے، وہ اس کو جب چاہے گا نکال لے گا. ایسا علم کسی کے پاس نہیں. اب اگر کوئی شخص ایسا علم کسی اور کے لیے تسلیم کرتا ہے تو وہ گویا کہ شرک کر رہا ہے، اللہ رب العالمین کے لیے توحید اسماء و صفات کا قائل نہیں. آپ نے سنا ہوگا بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بارے میں فلاں ہیں وہ جان لیتے ہیں، ہمارے بارے میں فلاں ہیں وہ جان لیتے ہیں، ہم ان کا خیال اپنے دن میں لاتے ہیں کہ ان کو پتہ ہو جاتا ہے. یہ تصور ہے لوگوں کا. تو یہ اس طریقے کا جاننا یہ اللہ رب العالمین کے لیے خاص ہے کہ ہم اللہ کو یاد کریں اللہ جان جاتا ہے. ایسا تصور کسی اور کے لیے قائم کرنا کہ وہ بھی جان لیتا ہے، نعوذ باللہ، یہی شرک ہے، یہی توحید اسماء و صفات کا شرک ہے. ایک مثال سے میں نے آپ کو دی ہے علیم کی، ایسے سننے کی مثال ہے کہ ہم پکارے کسی کو تو چند دور کے فاصلے پر اگر ہے، جتنا عام طور پر ایک انسان سن لیتا ہے، اگر وہاں تک آواز پہنچتی تو سن سکتا ہے بس. لیکن کسی کے بارے میں عقیدہ اپنے دل میں بٹھا لینا کہ ہم جب بھی
یا غوث المدد کہتے ہیں تو سن لیتے ہیں وہ. تو یہ شرک ہے. کیوں؟ یہ اللہ رب العالمین کی خاصیت ہے کہ جب بھی بندہ کسی بھی حالت میں زور سے پکارے یا آہستہ سے پکارے، کسی بھی زبان میں پکارے، کسی بھی حالت میں پکارے، اللہ سن لیتا ہے. یہ اللہ کی صفات، اللہ سمیع ہے، سننے والا ہے. اب اس طریقے کا عقیدہ کسی اور کے بارے میں تسلیم کرنا، یہی ہے توحید اسماء و صفات. یہ تین چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ جی عزیر. ریپیٹ کر سکتے ہیں انشاءاللہ؟ جی. جی پہلی قسم ربوبیت، رب ہونے کے اعتبار سے اللہ کا اکیلا ماننا، اللہ کو اکیلا جاننا کہ اس جیسا، ہاں جی، اللہ جیسا کوئی رب نہیں. ہاں. اور دوسری قسم اللہ کی عبادت کے سوا کسی عبادت نہیں کرنا. اور تیسری قسم اللہ کے نام اور صفات، اور اس جیسی صفات کسی اور کے نہ ماننا، صرف اللہ رب العالمین کا. اگر آپ کو کسی کے سامنے ایکسپلین کرنا پڑ جائے، سمجھانا پڑ جائے، سمجھا سکتے ہیں انشاءاللہ. ہاں ہمت کیجیے، یہ بنیاد ہے ہماری. اگر ہمیں یہ نہیں پتہ تو سمجھیے کچھ نہیں پتہ، اور یہیں سے خرابی آتی ہے. جی دیکھیے، صرف نام سے کچھ نہیں ہوتا، حتی الامکان بچنا چاہیے. جو اللہ رب العالمین کے نام ہیں وہ کسی انسان کے نہیں رکھنا چاہیے. لیکن اگر کسی انسان کا نام ہے تو صرف نام ہے، اور ہم اس کو جب پکارتے ہیں تو ایک انسان کی حیثیت سے پکارتے ہیں. نام ہے تو، جیسے حضرت علی کا نام تعلیم، لیکن کبھی کسی نے صحابہ کرام میں سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی علی پکارا، لیکن کیا کبھی وہ عقیدہ نہیں؟ اصل معاملہ یہاں عقیدہ. اگر ان کا نام وہ نہ ہو، کوئی دوسرا نام ہو، چنٹو منٹو بھی ہو، لیکن عقیدہ والا آ جائے تو خرابی پیدا ہو جائے گی. نہیں ہے، چلنا نہیں چاہیے. وہ رحمان یا ایک دم اللہ رب العالمین کا، اس میں نہیں چلنا چاہیے، کوشش کرنا چاہیے. لوگ ایسا رائج کر ڈالے ہیں اور رحمان بولتے ہیں، عبد الرحیم نام ہے تو رحیم ہی بول دیں گے. نہیں، وہ اب جی عبد الحمید نام ہے تو صرف حمید بولتے ہیں، نہیں ہونا چاہیے، پورا نام لینا چاہیے. اور کچھ نام ایسے ہیں کہ جو مستعمل ہیں بغیر عبد کے، جیسے بھائی نے تذکرہ کیا علی، علی اللہ رب العالمین کا نام ہے، لیکن علی ویسے بھی مستعمل ہے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ، اللہ رب العالمین کی بھی صفات ہے رؤوف الرحیم. رؤوف مانے بہت زیادہ محبت کرنے والا، اور رحیم کے مطلب بہت زیادہ رحم کرنے والا. اور یہی صفات پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ذکر کی گئی کہ آپ رؤوف الرحیم ہیں. لیکن ایک مومن کو یہی اپنے عقیدہ اس کا کیسا ہے، یہی فرق پڑتا ہے. جب اللہ کو رؤوف مانتا ہے تو اس کا کیا درجہ ہوتا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رؤوف مانتا ہے تو اس کا کیا درجہ ہوتا ہے. تو اصل معاملہ جو ہے عقیدے کا. جی جی العلی انسانوں کے نام اگر پرانے ہیں یا نام رکھنے تو صرف علی رکھ سکتے ہیں، ہاں ایک فکرہ یہ بھی ہے اور صحیح ہے کہ جب ہم بولتے ہیں العلی تو اس سے مراد خاص اللہ رب العالمین ہوتا ہے، خاص اللہ رب العالمین. اور یا الرحیم، اس سے مراد خاص اللہ رب العالمین کا رحم کرنے والا. اور جب رحیم بولتے ہیں تو مطلق ہو جاتا ہے. بہرحال آج کے درس میں وہ حصہ نہیں تھا، لیکن چونکہ یہ ضرورت ہے ہماری توحید سمجھنے کو، اس لیے میں نے اس کو ذکر کیا. اسماء و صفات کے بحث پڑھنے کی چیز ہے،
اگر سمجھ میں آنے لگے تو بہت مزہ آتا ہے، اور جب سمجھ میں نہیں آئے گی تو کبھی کبھی انسان کے یہ گمراہی کا راستہ بھی کھول دیتا ہے. جی الحاد کی طرف، یا اسی طریقے سے وہ جو ہے اس سے پہلے جو گزرے ہیں فرقے مرجیہ وغیرہ کا نام کبھی آپ نے سنا ہو. تو بہرحال اللہ رب العالمین کے لیے خیر خواہی ایک تو یہ کہ جیسے اللہ پر ایمان رکھنا چاہیے ویسے ایمان، یعنی توحید الوحیت، اللہ جیسے اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے عبادت کو تسلیم نہ کرنا، توحید ربوبیت، اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کو رب تسلیم نہ کرنا، اور توحید اسماء و صفات، اللہ رب العالمین کے علاوہ اللہ رب العالمین جیسی صفات کسی اور کے لیے تسلیم نہ کرنا، یہ توحید اسماء و صفات پہلا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اخلاص العبادت للہ، اللہ کا حق. دوسرا یہ ہے اللہ کے ساتھ خیر خواہی کرنے کا مطلب دوسرا یہ ہے کہ اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت کرنا. ایک انسان مومن تو ہو جاتا ہے، لیکن مومن ہونے کے بعد وہ عبادت بھی کرتا ہے یا نہیں؟ عبادت کرتا ہے تو وہ اخلاص کے ساتھ کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں کہ ایمان لانے کے بعد اللہ کی عبادت ہونی چاہیے اور عبادت میں اخلاص ہونا چاہیے، دکھاوا ریاکاری وغیرہ نہیں ہونا چاہیے. یہ اللہ رب العالمین کے ساتھ خیر خواہی کا مفہوم بنا. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیر خواہی ولی کتاب ہی، اللہ کی کتاب کے لیے خیر خواہی. تو اس کا مفہوم یہ ہے اللہ رب العالمین اللہ کی کتاب کے لیے خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو کتاب نازل فرمائی ہے اس پر ایمان لانا، اس کی تصدیق کرنا، اور اس میں جو احکام بتائے گئے ہیں اس پر عمل کرنا، اس پر عمل کرنا. تھوڑا سا ڈسٹرب نہ کریں، وقت میرے پاس تھوڑا کم ہے اور میں حدیث مکمل کرنا چاہتا ہوں. کتاب کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ کتاب پر ایمان لانا، اس کی تصدیق کرنا کہ ہاں یہ اللہ رب العالمین کی کتاب ہے. دوسرا اس میں جو احکام بیان کیے گئے، جو باتیں بیان کی گئیں، ان تمام کو تسلیم کرنا، ان کو عمل میں لانا. اگر کہا گیا یہ کرو تو کرنا چاہیے، کہا گیا اسے مت کیجیے تو نہیں کرنا چاہیے. کرنے کا جو حکم ہے وہ کرنا ہے، جس چیز سے روکا گیا اس کو اس سے رکنا ہے. تیسری بات، اس جیسی کتاب کسی اور کو تسلیم نہ کرنا. قرآن کریم جیسی کتاب نہ رتبے کے اعتبار سے، نہ شریعت کے اعتبار سے یعنی قانون کے اعتبار سے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہاں یہ ایک مذہب کی کتاب ہے، مذہبی کتاب ہے، اس کا رتبہ بلند ہے. لیکن کبھی سنا ہے آپ نے کہ شریعت ارے پرانے دور کی بات تھی، آج کے دور میں نہیں چل پائے گی؟ گویا کہ آپ اس کا انکار کر رہے ہیں اور ایک دوسری چیز کو اس قرآن پر فوقیت دے رہے ہیں. کیا چل سکتی اس دور میں؟ جو ہمارا سنویدھان ہے، جو قانون بنا ہوا ہے، وہی چل سکتا ہے. اگر ایسا ہے کوئی شخص قرآن کے مقابلے میں کسی اور کتاب کو ترجیح دیتا ہے تو کفر کرتا ہے. اس لیے قرآن حکیم میں آیا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ هُمُ الْكَافِرُونَ. ایک شکل اس کی یہ ہوتی ہے کہ آدمی قرآن ہی کو سب مانتا ہے، لیکن بحالت مجبوری اس کو غیر شرعی قانون سے بھی فیصلہ کروانا پڑتا ہے. جیسے آج کا معاملہ ہے ہم ہندوستانی مسلمانوں کے لیے، ہمارے بہت سارے مقدمات یہاں کی عدالت میں جاتے ہیں اور اس قانون کے اعتبار سے اس کا فیصلہ ہوتا ہے. لیکن چونکہ یہاں پر اسلامی قانون کا نفاذ نہیں ہے، اس لیے ہم جاتے ہیں، اور محض اس لیے جاتے ہیں کہ قرآن ہی اصل ہے، لیکن چونکہ کوئی راستہ نہیں ہے فیصلہ کرانے کا، تو وہی اس لیے ہم اس کو تسلیم کیے ہوئے ہیں. تو گویا کہ ہم اس سے ایک طریقے سے مکمل طور پر راضی نہیں ہیں، لیکن ایک معاملے کی تصفیہ کے لیے ہم وہاں جا رہے ہیں. لیکن اگر یہ عقیدہ آ گیا تو یہ اگر ایسا کیا تو اس کو کفر نہیں کہیں گے، اس کو کیونکہ ہمارا دل اس سے فیصلہ کرانے پر راضی نہیں ہے، بحالت مجبوری والا معاملہ. اگر ہمارے پاس کوئی آپشن آ جائے قرآن پر کے مطابق فیصلہ کرنے والا، تو ہم وہاں نہ جا کر کے وہاں جائیں گے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ عقیدہ جگہ ہمارا ہے تو انشاءاللہ یہ کفر نہیں ہے، یہاں کی عدالت سے بھی فیصلہ کرایا جا سکتا ہے. لیکن اگر
یہ عقیدہ ہو جائے کہ قرآن سے بہتر وہ قانون ہے تو ہے وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، تو وہ کفر ہو جاتا ہے. ایک گروہ ہے جو اس چیز کو لے کر گمراہیت کا شکار ہے، اور یہ اس آیت کریمہ کے ادوار سے وہ فیصلہ، یہ فتویٰ صادر کرتا ہے کہ یہاں کی عدالتوں سے یا غیر شرعی عدالتوں میں مقدمات درج کرانا، وہاں سے فیصلہ لینا، اس کے مطابق زندگی گزارنا، یہ کفر ہیں، یہ طاغوت ہیں. اور بڑی شدت کے ساتھ، ایک صاحب ہیں ایک مقام پر، ایک سال میں ایک پروگرام کراتے ہیں، صبح سے لے کے شام تک اکیلے بولتے ہیں، او علامہ اقبال کے اشعار اور فلاں کے اشعار. بہرحال تو یہ اسی وجہ سے اس کو فرق محسوس کرنا چاہیے. کل کے درس میں شاید آپ نے سنا ہو، بچے نے حدیث کا درس دیا تھا، اس میں تکفیر کا وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، تو حضرت عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ عنہ کے قول نقل کیا تھا، الکفر دون کفر. یہاں مراد وہی ہے کہ اگر ہم اس سے راضی ہیں یا اس کو قرآن سے بہتر سمجھتے ہیں تو واقعتاً کفر ہیں، اور قرآن کا حق یہ ہے کہ ہر اعتبار سے مقدم ہے. ہم ایمان بھی لائے ہیں، اس پر عمل بھی کر رہے ہیں، اور اس کے برابر یا اس سے اچھا کسی اور کو نہیں سمجھتے ہیں. یہ قرآن کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ ہے. خوشی کر کے اکثر شادی کے معاملے میں طلاق کے معاملے میں کچھ لوگ ہوتے ہیں عورتیں، جی ہم اس کو نہیں مانیں، ہم کورٹ میں جائیں. ادھر جو ہے نا ان کے ایمان کے اوپر سوال نشان. جی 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 ہاں، جیسے مطلب ابھی بہت چلا ہے طلاق کے مسئلے کو لے کر کے، یا تین شادی تعدد ازواج، یعنی چار شادیوں سے کے متعلق باتیں لے کر کے، خلا سے متعلق باتیں لے کر کے، تمام چیزیں لے کر کے عدالت کا لوگوں نے چکر لگایا. اور بہرحال اس میں مجھے کہنا ہے کہ اگر کوئی، چاہے عورت ہو یا مرد، اگر وہ یہ کہتا ہے کہ ہم اسلام کے قانون کو نہیں مانیں گے اور ہم کورٹ سے فیصلہ لیں گے، تو وہ جو ہے کفریہ کام کر رہا ہے. وہ معاملہ آتا ہے، بہت سارے مسائل جس چیز کو وہ ماہر ہیں، دین کے ماہر ہیں، ہم کو دین کے معاملے میں ان سے رجوع کرنا چاہیے، اس کے علاوہ کسی اور سے دین کے معاملے میں رجوع نہیں کرنا چاہیے. لوگ یہاں تھوڑا سا راستہ بھٹک گئے، اور دین ان علماء سے نہ حاصل کر کے مختلف ذرائع سے دین حاصل کر رہے ہیں، کبھی کسی انسان سے کرتے ہیں تو کبھی صرف ٹیکنالوجی سے کرتے ہیں. کوئی بھی معاملہ آ گیا، گوگل پہ جا کر کے سرچ کر لیا اور پڑھ لیا، مختلف سائٹس سے ہیں، اور اس میں کیسی ہیں، کون معتبر ہے، کون غیر معتبر ہے، وہ اس چیز کو نہیں جانتے. اسی بھی جانتے ہیں کہ اس معاملے میں ایک مسئلہ بیان کیا گیا، جواب دیا گیا ہے. اگر اردو جانتے تو اردو کے اعتبار سے، ہندی والے ہندی کے، انگلش والے انگلش کے اعتبار سے. جبکہ آپ کو پتہ ہے آج تو ماشاء اللہ بہت راستے وسیع ہو گئے کہ جس کو چاہو، جب چاہے، جس طریقے کی بات چاہے انٹرنیٹ پہ ڈال دیتا ہے. پہلے کے دور کی بات ہے کہ یہودیوں نے جب دیکھا کہ اب مسلمانوں سے فتح پانا مشکل ہے، تو انہوں نے دین میں ملاوٹ شروع کر دیا، اور یہ دیکھا کہ مسلمانوں کا عالم یہ ہے کہ جب کوئی بات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے کی جاتی ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ فوراً مان لیتے ہیں. تو انہوں نے اس عقیدت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بہت ساری چیزیں، حدیثیں گڑھیں، اور گڑھ کر کے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ملا کے پیش کر دیے. یہ کب کی بات ہے؟ یہ ابتدائی دور کی بات. تب صحابہ کرام نے سند پوچھنا شروع کر دیا. پہلے سند نہیں تھی، لیکن جب یہ معاملہ دیکھا کہ فتنہ شروع ہوا، تب پوچھنے لگے کہ یہ بات کہہ رہے ہو کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، تو آپ سے کس نے بیان کیا؟ فلاں نے. ان سے کس نے بیان کیا؟ فلاں نے. اب دیکھتے کہ وہ آدمی جن سے کا واسطہ دیا گیا ہے وہ کیسے ہیں. اگر ٹھیک ٹھاک ہیں تو قبول کر لیتے، تو ورنہ رد کر دیا کرتے تھے.
سوال یہ ہے کہ اس وقت سند کی ضرورت اس لیے پیش آ گئی کہ ملاوٹ ہونے لگی تھی. آج بھی لوگوں نے اس راستے کو اپنایا ہے, تھوڑا سا چینج کیا ہے. اب یہ دیکھا کہ یہاں صرف اللہ کے نبی کے واسطہ دینے سے کام نہیں چلے گا, یہاں چلے گا تو کس سے؟ صحیح البخاری, رواہ البخاری, رواہ مسلم, صحیح الالبانی رحمہ اللہ. اب لوگوں نے باتوں کو گڑھ کر کے یا بعض حصہ حدیث کا لے کر کے بعض حصہ غیر حدیث کا لے کر کے ایک ساتھ شامل کر کے اور اس کے بعد اس کو بیان کرتے ہیں, نیچے لکھ دیتے ہیں رواہ البخاری, ڈھونڈتے رہیے بخاری میں. ملاوٹ آئی. اب یہاں ضرورت کیا ہے کہ ہمارا علم حاصل کرنے کا جو ذریعہ ہو, جو سورس ہو, کیا؟ علماء دین. ان کے علاوہ کہیں اور دین لینے نہ جائیں. اسی طریقے سے جو غیر عالم ہیں ان سے بھی ہم دین لینا شروع کر دیتے ہیں, اور یہ فتنہ بہت زور و شور سے چل رہا ہے, اور اس کی وجہ سے منہج میں جو انحراف آ رہا ہے. انشاءاللہ کبھی دکتور صاحب کا خصوصی درس رکھیے اس سلسلے میں, تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ انحراف کس کس طریقے سے آتا ہے. اور وجہ یہی ہے کہ جو دین کے ماہرین ان سے ہم دین نہ لے کر کے ان لوگوں سے لیتے ہیں جو دین کے ماہر نہیں ہیں. تو یہ علماء کا یہ حق ہے کہ جب اللہ رب العالمین نے ان کو مقام دیا ہے تو اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, ان کے حق کو تسلیم کرتے ہوئے ان سے دین لینے کی کوشش کرے. لیکن ان سے بھی دین لینے میں آنکھ بند کر کے نہیں, کہ کوئی شخص عالم ہو گیا, ڈگری مل گئی, اب وہ جو بھی کہہ دے گا صحیح ہوگا, نہیں. اس کے بھی اصول ضابط ہے, الحمدللہ ہم لوگ اس سے واقف ہیں. تو یہ چند باتیں علماء کے بارے میں جو ائمۃ المسلمین میں شامل ہیں. اسی طریقے سے ائمۃ المسلمین میں حکمراں طبقہ ہے. حکمراں طبقہ, ان کی باتوں کو ماننا, اطاعت کرنا, ان کی بیعت کرنا, اور جو ہے تمام چیزیں معروف ہیں. لیکن ایک مسئلہ جب آتا ہے جہاں انحراف شروع ہوتا ہے یا جہاں سے جو ہم غلط راستے پہ چل پڑتے ہیں, وہ یہ ہے کہ ہمارا جو حاکم وقت ہے وہ کوئی ایسا شخص ہے جو دین پر عمل نہیں کرتا, یا وہ ظالم ہے یا وہ ظالم ہے. تو ہم کیا کریں؟ حقوق بہت ہیں, میں اس کو چھوڑ کر صرف اہم بات پر آ رہا ہوں کہ جس کی وجہ سے آج پورا عالم اسلام فتنے کا شکار ہو چکا ہے. ایک خاص طبقہ ہے جو اس فکر کو فروغ دے رہا ہے کہ اگر حاکم ظالم ہے تو اس کے خلاف بغاوت کر دیجیے. اس کو کافر قرار دے دیجیے, اس کے خلاف جہاد جیسا مقدس عمل نام کے ذریعہ سے فتنہ برپا کر دیجیے. کیا یہی ہے ائمۃ المسلمین کے لیے؟ یہی خیر خواہی ہے. بڑے اختصار کے ساتھ, تو ان کی اطاعت ہر حال میں کرنی ہے, الا یہ کہ وہ کفر کا حکم دے رہے ہیں, شرک کا حکم دے رہے ہیں, تو ان معاملات میں بچنا چاہیے, وہاں ان کی اطاعت نہ کریں. لیکن ایسا سمجھ میں آئے کہ وہ ظالم ہے اور اس سے بڑا فتنہ برپا ہو جائے گا, تو جیسا کراہت والا معاملہ ہے کہ بعض صحابی رسول کے ساتھ مکہ میں ہوا تھا کہ زبردستی ان سے کفر یا کلمہ کہلوایا گیا تھا, اور وہ پریشان ہو گئے کہ اللہ کے نبی اب کیا کریں. اللہ رب العالمین قرآن کریم کی آیت کریمہ نازل فرما دی کہ اگر دل سے راضی نہیں تھے تو ان پر کوئی گرفت تو نہیں. یہ تمام چیزیں اپنی جگہ, اطاعت کے بارے میں نے بات کی. دوسرا مرحلہ, کیا بغاوت کر سکتے ہیں, ان کے خلاف اقدام کر سکتے ہیں؟ کسی بھی صورت میں نہیں کر سکتے, ایمان کے چلیں, کسی بھی صورت میں ان کے خلاف بغاوت نہیں کر سکتے, ورنہ اس سے بڑا فتنہ جنم پاتا ہے. دیکھ لیجیے صورت حال, لیبیا کا حال دیکھ لیں, قذافی جیسا بھی رہا ہو,
اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہنا چاہتے. ان کا انتقال ہو جو کچھ ہوا, وہ جیسے بھی تھے لوگوں نے ان کو بہت بڑا ظالم اور ملحد اور منحرف سب قرار دے کر کے ان کے خلاف فتویٰ دیا, اس کو قتل کر دو. اور مشہور عالم دین ہیں, انہوں نے فتویٰ دیا اور اس کے بعد دیکھیے کہ وہ تو مارا گیا. اس کے بعد لیبیا کی کیا حالت ہے, صدام کا معاملہ دیکھ لیجئے, وہ کیسے بھی تھے ان کو بھی ایسے بتلایا گیا کہ بہت ظالم ہے اور ایسا ویسا ہے. لیکن تب کا عراق اور اب کے عراق میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اس کے خلاف بغاوت کرا دی, یہ مرتبہ معاملہ ہو گیا اور ایک صاحب ملے تھے کئی سال پہلے کی بات. میں نے پوچھا کہ پہلے والا عراق صحیح تھا کہ آج؟ تو اس بندے نے کہا کہ اس دور میں ہم لوگ امن و امان سے تھے, ڈر خوف بالکل نہیں تھا, اور آج تو یہ صورت حال ہے کہ رات کے 9 یا 10 بج جائیں گھر سے نکلنا خطرے سے خالی نہیں. یہ سمجھ لیں کہ ہم آ بھی سکتے نہیں بھی آ سکتے. وجہ کیا ہے, وہ ہم نے وہ کام شروع کیا کہ جہاں حکمراں کی اطاعت کرنی تھی, بغاوت نہیں کرنا تھا, وہاں لوگوں نے فتویٰ دے کر کے ان کے خلاف بغاوت کرایا. ظالم جو بھی ہوگا اللہ رب العالمین سے بڑھ کر نہیں ہوگا, اللہ رب العالمین سے بڑھ کر انتقام لینے والا بھی کوئی نہیں ہوگا, اور اللہ ظلم کا بدلہ لے گا. خصوصاً حقوق العباد سے متعلق ہے تو اس کو بندے ہی معاف کریں گے تبھی اس کا معاف ہوگا. دنیا میں ہم کو کیا کرنا چاہیے, صبر سے کام لینا چاہیے, امن و امان قائم رہے اس کے لیے دعوت و تبلیغ کا کام کرتے رہیے. آپ اگر آپ کے اندر اتنی طاقت ہے یا آپ کے پاس وسائل ہیں تو ذمہ دار جو حاکم وقت ہیں اس تک اپنی بات خیر خواہانہ گفتگو پہنچانے کی کوشش کیجیے. یہی حل ہے, اس کے علاوہ کوئی حل نہیں, ورنہ کوئی بھی صورت آپ اپنائیں گے ان کے پاس پاور ہے طاقت ہے اور وہ اس صورت میں ہم عوام کو کچل دیں گے. اور جو دین کا کام ہو رہا تھا وہ دین کا کام بند ہو جائے گا. تو بغاوت یا خروج کسی بھی صورت میں جائز نہیں. ہندوستان کے اندر جو ماحول ہے جو بھی ہے, حکمت سے کام کرنے کی ضرورت ہے, بغاوت کی ضرورت نہیں ہے. اور لوگوں نے اسی فکرے کو پیش کیا, اس کے بعد جو صورت حال ہوئی ہے انہی کی وجہ سے پورا معاملہ بگڑا ہے. تو بہرحال یہ مسلمانوں ائمۃ المسلمین کے حوالے سے کہ ائمہ میں علماء دین بھی شامل ہیں اور ائمہ میں عمراء حکمراں طبقہ بھی شامل ہیں, ان کے ساتھ خیر خواہی کرنا, ان کے حقوق کی ادائیگی کرنا اور ان کی جانب سے دفاع کرنے کی کوشش کرنا, اور پھر جو ہے ان کے خلاف خروج نہیں کرنا ہے, بغاوت نہیں کرنا ہے, اپنی زبان کو دراز نہیں کرنا, ان کی تکفیر نہیں کرنا ہے کہ وہ کافر ہیں, اس سے بچنا چاہیے. رہی بات عامۃ المسلمین کی, عام مسلمانوں کی, تو اس میں بہت سارے لوگ آتے ہیں. ہمارے والدین بھی عامۃ المسلمین میں ہیں, اولاد بھی عامۃ المسلمین میں ہیں, پڑوسی ہیں, مہمان ہیں, اس طریقے سے تمام لوگوں کے حقوق بیان کیے گئے ہیں. تو ان کے ساتھ جو حقوق ہیں ان کو ادا کرنا یہی ان کی خیر خواہی ہے, ان کو نقصان سے بچانے کی حد الامکان کوشش کرنا ان کے ساتھ خیر خواہی ہے. وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کر رہے ہیں تو یہ ان کا اخروی نقصان ہے, ان کو اخروی نقصان سے بچانے کی فکر کرنا ان کے ساتھ خیر خواہی کا تقاضا ہے. اب اگر عموماً دیکھا جاتا ہے کہ لوگ جو ہے اپنے بھائی کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ خیر خواہی تو کرتے ہیں لیکن دین کے معاملے میں نہیں بلکہ دنیا کے معاملے میں, اس کا کاروبار, اس کا گھر, اس کا مکان اور اس کا اسٹیٹس, اس سلسلے میں کافی گفتگو کریں گے, سمجھائیں گے. اگر اس میں کچھ نادانی بھی کر رہا ہے اس کو اوپر فورس ڈالیں گے کہ کسی طریقے سے کاروبار میں آ جائے, اس میں آ جائے, لیکن وہی بندہ اگر جو ہے کفر میں مبتلا ہے, شرک میں مبتلا ہے یا اللہ کی عبادت نہیں کر رہا ہے تو اس سلسلے میں خیر خواہی انہیں سمجھ میں نہیں آتی ہے, بلکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اپنی نگاہوں سے دیکھتے ہیں وہ شرک کر رہے ہیں لیکن ہمت نہیں ہوتی کہ ان کو بول دیں کہ یہ شرک ہے. اور شرک کا معاملہ یہ ہے کہ ان الشرک لظلم عظیم, سب سے بڑا ظلم ہے,
اور یہ کہ اس کی مغفرت کبھی بھی نہیں ہونے والی ہے، اس کی طرف دھیان نہیں جاتا. لیکن وہی بندہ اگر نہ جو ہے صبح اٹھ کے کاروبار پہ آفس نہ جائے تو سب لوگ سمجھانے لگتے ہیں، لیکن وہ صبح اٹھ کے نماز کے لیے نہ جائے تو کوئی سمجھانے والا نہیں. تو خیر پائی کا مطلب دین اور دنیا، دنیا اور آخرت دونوں اعتبار سے اس کی بھلائی چاہنا اور دونوں اعتبار سے اس کو نقصان سے بچانے کی فکر کرنا، یہ اصل میں خیر خواہی کا نام ہے. جزاکم اللہ خیر.